बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। फ़िक्र फ़रदा यूट्यूब चैनल के नाज़रीन को खुशामदीद। प्रोग्राम मेरे कामयाब नुस्खे के साथ डॉक्टर मुर्तज़ा मुग़ल आपकी खिदमत में हाज़िर है। सलाम कबूल कीजिए। दोस्तों, आज हम अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक से ताल्लुक़ रखने वाली एक और बीमारी लेरिंजाइटिस के बारे में बात करेंगे। आज हमारे साथ हैं डॉक्टर मोहम्मद आज़म, जो BHMS जिन्होंने बैचलर्स किया है होम्योपैथिक मेडिकल सिस्टम में, और ये MPhil हैं क्लिनिकल साइकोलॉजी में। 25 साल का इनका माशाल्लाह ट्विन सिटीज़ में तजर्बा है होम्यो प्रैक्टिस का। नुस्खे छुपाते नहीं, बताते हैं अपने शागिर्दों को, बहुत प्यार से अपने नुस्खे बताते हैं, जो कि आजकल के दौर में बहुत बड़ी बात है। PhD स्कॉलर हैं, विजिटिंग फैकल्टी पे हैं ये अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी और सरहद यूनिवर्सिटी के, और होम्योपैथिक मुख्तलिफ मेडिकल कॉलेजेस में मुख्तलिफ होम्यो के सब्जेक्ट्स पर लेक्चर देते हैं माशाल्लाह। तो आज हम इन्हीं से शुरू करेंगे, इन्हीं को कहेंगे कि डॉक्टर साहब, ये जो इन्फ्लेमेशन ऑफ वॉइस बॉक्स है, लेरिंजाइटिस है, इसके बारे में आप बताइए, क्या है ये, क्या मर्ज़ है? जी नाजरीन, लेरिंजाइटिस गले का नीचे वाला हिस्सा होता है, उसकी सोजश को लेरिंजाइटिस कहते हैं। लेरिंक्स की सोजश जो होती है उसको लेरिंजाइटिस कहते हैं। लेरिंक्स में वॉइस बॉक्स पाया जाता है, और अक्सर देखा होगा कि कुछ लोगों की आवाज़ बिल्कुल बैठ जाती है। वो बेसिकली लेरिंक्स की सोजश जब हो जाती है तो उसके नतीजे में वॉइस बॉक्स जो है वो अफेक्ट होता है, और उसके अफेक्ट के असरात की वजह से वॉइस बॉक्स जो है वो बैठ जाता है, या उससे आवाज़ नहीं निकलती, या बिल्कुल आवाज़ का आना बंद हो जाता है। इस कंडीशन को लेरिंजाइटिस और एफोनिया टर्मिनोलॉजी में कहते हैं। लॉस ऑफ वॉइस या लेस ऑफ वॉइस या हॉर्सनेस ऑफ थ्रोट भी इसको कहते हैं, यानी आवाज़ जो है वो मुश्किल से निकलती है, या बहुत धीमी आवाज़ निकलती है, या बिल्कुल नहीं निकलती। डॉक्टर साहब, ये जो इसकी अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक की आम अलामात जो हैं, वो जैसा तक मैं समझा हूँ, आप तफसील करेंगे। उसमें जो जनरल अलामात हैं नाजरीन, उसमें सोर थ्रोट का होना, खांसी का उठना और बड़ा शदीद खांसी का उठना, रेशे का आना, और नेज़ल कंजशन के साथ हल्का बुखार, 102 टेम्परेचर रहता है इसमें। लेकिन ये जो लेरिंजाइटिस है, इसमें सर दर्द नहीं होता। आम उसमें बीमारियों में जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक की बीमारियां हैं, उसमें सर दर्द भी होता है, और बाज़ औक़ात बुखार भी बहुत तेज़ होता है, लेकिन इसमें बुखार होता है मगर हल्का, और इसमें सर दर्द नहीं होता। ये अगर मखसूस जो हमने पढ़ा है, इसमें थिकनिंग ऑफ एपिथेलियम टिश्यूज़ होते हैं, साफ़ रेशा उसका अखराज होता है, जो वोकल कार्ड्स हैं उसके ऊपर जो लैरिंक्स का जो हिस्सा है लेयर्स का, उसके ऊपर उसमें हाथ सोजिश होती है, यानी कि हिंजरा की नालियों में हाथ सोजिश होती है, जिसकी वजह से वोकल कॉर्ड डिस्टर्ब होती, खुरदरापन आता, आवाज़ भराई हुई आती, बाज़ औक़ात गला बैठता, और बाज़ औक़ात आवाज़ मुकम्मल चली जाती। और सबसे ख़तरनाक यही पहलू है इसमें। और मरीज़ खांसी करता, शदीद खांसी करता, ताकि वो जो काला सा और मुख्तलिफ़ रंग का जो छोटा सा गले में गोली सी बनती है, उसको निकालने के लिए उसको बहुत मुशक्क़त करनी पड़ती है, और बहुत उसमें उसको कमज़ोरी वाक़ होती। तो वो रेशे, इस तरह का रेशा होना, खांसी होना, कम और चिपचिपा किस्म का रेशा होना, तो ये अलामात पाई जाती हैं इसमें। हम डॉक्टर साहब से मज़ीद पूछेंगे कि आपके ख्याल में ये या कुछ और जो आप बयान करना चाहें, क्या अलामात हैं? बिल्कुल, डॉक्टर साहब ने बड़ा वाज़े तौर पर बयान किया है, और डॉक्टर साहब ने यह भी पूछा है कि इसमें सर दर्द क्यों नहीं होती। वो मैं बयान कर देता हूँ। सर दर्द इसलिए नहीं होती कि गले के हिस्से को, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक को थ्रोट से रिलेटेड दो चीज़ों में हम डिवाइड करते हैं। एक को कहते हैं फेरेंक्स, और दूसरे को कहते हैं लेरिंक्स। फेरेंक्स की जब सोजश होती है तो उसमें नेज़ल कंजेशन ज़्यादा होती है, सांस का मसला होना शुरू हो जाता है, तो उसके नतीजे में सर दर्द होता है। जब लेरिंक्स में इन्फ्लामेशन होती है, तो ये चूँकि गले का बिल्कुल नीचे वाला हिस्सा होता है, जहाँ से ट्रेकिया, सांस की नाली जो है उसका स्टार्ट होता है, और लेरिंक्स में ही वॉइस बॉक्स पाया जाता है। तो वॉइस बॉक्स अफेक्ट होता है, आवाज़ उसमें आवाज़ मुतासर होती है,
اور آواز کم آتی ہے، حصی وائس ہوتی ہے، ہارسنیسنس اس کو کہتے ہیں وہ ہو جاتا ہے، یا افونیا آواز کا بالکل چلے جانا، یہ علامات وائس باکس کے متاثر ہونے کی آتی ہیں۔ دوسرا، جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے بڑا ٹیپیکل ورڈ ایک یوز کیا ہے، ہنجرا کی سوزش، بالکل یہ بجا طور پر صحیح، چونکہ ڈاکٹر صاحب اردو دان ہیں، انہوں نے صحیح فرمایا۔ ہنجرا کی سوزش کو لرنجائٹس کہتے ہیں۔ لرنجائٹس میں عمومی طور پر سوزش ہوتی ہے اور تھک رطوبت جو ہے وہ اس کا ایگزوڈیشن ہوتی ہے۔ آپ کی بڑی مہربانی، آپ نے بڑا اچھا بتا رہے ہیں آپ۔ لیکن مجھے یہ بتائیے گا کہ جیسے بخار، میں نے نوٹ کیا کہ بخار اس میں ہوتا ہے لیکن 102 ڈگری تک، ان کے کم بخار ہوتا ہے، یا گلا خشک ہوتا ہے اور گلے میں جلن ہوتی ہے۔ یہ 3 علامات پہ تھوڑا سا اگر آپ تھوڑا روشنی ڈال دیں۔ صحیح ڈاکٹر صاحب نے بجا طور پر فرمایا، چونکہ یہ گلے کے نچلے حصے کی سوزش ہوتی ہے اور نچلے حصے میں وائس باکس پایا جاتا ہے۔ وائس باکس جب متاثر ہوتا ہے تو اس میں بخار عموماً نہیں ہوتا، اس میں درد عموماً نہیں ہوتا، صرف آواز بیٹھ جاتی ہے یا آواز بالکل نہیں نکلتی۔ اور آواز کے بیٹھنے کی ریزنز 3-4 ریزنز ہے۔ ایک تو سردی کی وجہ سے عموماً آواز بیٹھتی ہے، پھر جو سنگر لوگ ہیں، جو گویے ہیں، جو گانا گانے والے ہیں، ان کی عموماً آواز بیٹھتی ہے، یا پھر ہاکر کی آواز بیٹھتی ہے جو کہ منڈی میں یا بس اڈوں میں اونچی اونچی بولتے ہیں، اوور یوز آف وائس ان کی۔ پھر سپیکر حضرات، ہمارے علماء اکرام جو ہیں عموماً وہ جب زیادہ بولتے ہیں، یا سپیکر تقریر کرنے والے حضرات وہ بولتے ہیں تو ان کی آواز بیٹھتی ہے۔ ایک اور چیز بڑی اہم ہے اس میں، عموماً دیکھا گیا ہے کہ بہت زیادہ خوشی کی وجہ سے یا کوئی قریبی کسی رشتہ دار کی یا کسی قریبی بیلاوڈ پرسن کی، فیملی ممبر کی جب ڈیتھ ہو جاتی ہے تو اس کے نتیجے میں بھی عمومی طور پر آواز بیٹھ جاتی ہے، اور اس کنڈیشن کو ہم کہتے ہیں لاس آف وائس یا ہارسنس آف تھروٹ۔ ٹھیک ہے، اس میں ڈاکٹر صاحب اریٹیشن یا انفیکشن، اور یہ بھی اس کی کیا وجہ ہے؟ شراب نوشی بھی کیا اس کی وجہ ہے؟ اور کسی نے کہا کہ سگریٹ نوشی چھوڑ دو، تو بندے نے جواب دیا کہ میں نوشی کو نہیں چھوڑ سکتا، سگریٹ چھوڑ سکتا ہوں۔ اس نے کہا یہ کیوں؟ تو کہنے کا نوشی تو میری بیوی کا نام ہے، تو لہٰذا آپ یہ بتائیے گا کہ یہ جو میں نے 2-3 چیزیں پوچھی، کیا اس میں اریٹیشن، انفیکشن، سگریٹ نوشی، الکوہولزم، یہ ساری چیزیں افیکٹ کرتی ہیں اور کس درجے تک کرتی ہیں؟ بالکل یہ بات صحیح ہے، اور تحقیق سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ وہ لوگ جو شراب نوشی زیادہ کرتے ہیں، سموکنگ زیادہ کرتے ہیں، اڈکشنز ان کو ہوتی ہے، چین سموکر ہوتے ہیں، وہ لوگ لرنجائٹس کا زیادہ شکار ہوتے ہیں، اور ان کے گلے سے عموماً ریشہ نکلتا رہتا ہے، پوسٹ نیزل کٹارا اس کو کہتے ہیں، عام زبان میں ہم اس کو کیرا کہتے ہیں۔ تو ایسے لوگ زیادہ متاثر ہوتے ہیں۔ تو یہ ڈاکٹر صاحب نے بالکل بجا طور پر صحیح فرمایا کہ وہ لوگ جو سگریٹ نوشی کرتے ہیں، شراب نوشی کرتے ہیں، یا مختلف قسم کی دوسری بد عادات میں مبتلا رہتے ہیں، اڈکشن کا شکار ہوتے ہیں، نشہ آور چیزیں لیتے ہیں، وہ لرنجائٹس، گلے کے نچلے حصے کی سوزش کا زیادہ شکار ہوتے ہیں۔ کیا ڈاکٹر صاحب گلا اس میں خشک بھی ہوتا ہے، جلن بھی ہوتی ہے اس میں گلے میں؟ بالکل، اس میں گلے میں جلن بھی ہوتی ہے، ایریٹیشنز بھی ہوتی ہے، اور گلے میں پتلی رطوبت یا تھک رطوبت یہ گرتی رہتی ہے۔ اور بعض اوقات ایسے بھی ہوتا ہے، خاص طور پر وہ لوگ جو حساس طبیعت کے ہوتے ہیں، ان کو ایسے فیل ہوتا ہے کہ گلے میں جیسے گولا کوئی پھنس گیا ہے۔ اس کو ٹرمینالوجی میں ہم کہتے ہیں لمپ سنسیشن ان دا تھروٹ، یعنی اس جگہ پر وہ لوگ گلے پر بٹن بھی بند نہیں کرنا پسند کرتے، ماسک پہننا پسند نہیں کرتے، گلے میں رومال پہننا پسند نہیں کرتے، تو اس کا شکار ہوتے ہیں۔ اور وہ لوگ زیادہ تر جو ہیں وہ بلڈ پریشر کے مریض ہوتے ہیں، یا پھر ان کی فیملی میں ہارٹ کے پیشنٹ زیادہ ہوتے ہیں، یا بہت زیادہ حساس اور سائیکولوجیکل امراض کے شکار ہوتے ہیں۔ اس میں یہ بتائیے گا ڈاکٹر صاحب کہ جو جب گلا خشک ہو یا جلن ہو تو کوئی ایک آدھ دوائی آپ بتا سکتے ہیں کہ اس میں کیا دینا چاہیے پیشنٹ کو اس وقت؟ بالکل، جب گلے میں خشکی زیادہ پائی جائے، گلے میں ایریٹیشن زیادہ ہو یا برننگ ہو، اگر برننگ ہو تو اس میں ہم ایپس میلیفیکا، ہمارے پاس بہت اچھی ایک دوائی ہے جو کہ سوزش کی دوائی ہے، گلے کے نچلے حصے میں سوزش ہو تو اس کو دیا جاتا ہے۔
ایپس میلیفیکا. دوسری میڈیسن اگر خشکی ہو, ایریٹیشن ہو اس کے ساتھ, اور گلے کی وجہ سے کھانسی اٹھے, ٹھیک ہے, گلے میں خراش ہوتی ہے تو پھر کھانسی اٹھتی ہے, اس میں رومیکس ہمارے پاس ایک بہت اچھی میڈیسن ہے, وہ دی جاتی ہے. اور اگر پانی پینے کی خواہش ہو, تھوڑا سا پانی گلا تر کرنے کی وجہ سے کھانسی کو ریلیف آئے, تو پھر آرسینکم ایلبم دی جاتی ہے. جی, فیٹل ہون یا نان فیٹل پہ آپ کچھ تبصرہ فرمائیے گا جی اس مرض کے فیٹل ہونے پہ. بالکل. لرنجائٹس جو ہے یہ عمومی طور پر فیٹل نہیں ہوتا, عمومی طور پر, لیکن اگر اس کنٹینیو کسی کا گلا خراب رہتا ہے, لرنجائٹس اس کو رہتا ہے, یا پھر وائس باکس پیرالائزڈ ہو جاتا ہے, یعنی آواز بالکل نہیں نکلتی, تو پھر یہ کچھ کیسز میں, ریئر کیسز میں فیٹل بھی ہو سکتا ہے, اور اس میں کمپلیکیشنز پھر مزید بڑھ سکتی ہیں. جی بہت شکریہ. تو آج کے پروگرام میں ہم ڈاکٹر صاحب کا بھی شکریہ ادا کر رہے ہیں کہ انہوں نے اتنی معلومات ہم سے شیئر کی اور آئے, وقت نکالا ہمارے ناظرین کے لیے. تو آج کا وہ سیگمنٹ جس کا آپ کو ناظرین انتظار رہتا ہے, جو ہم لے کر آتے ہیں خاص تحفہ آپ کے لیے, یعنی کہ میرے کامیاب نسخے, ہمارے کیمپوں کا کامیاب نسخہ, وہ ہم شیئر کرتے ہیں, اور اس نسخے پر پھر ڈاکٹر صاحب سے تبصرہ بھی لیں گے کہ ان کا اس پہ کیا کہنا ہے. ہم ناظرین اپنے کیمپوں پہ ہم سب سے پہلے نوزوڈ سے شروع کرتے ہیں. ہم ایک خوراک ایسے پیشنٹس کو جو اس طرح کے آتے ہیں, ان کو ہم ایک خوراک ٹیوبرکلونم 1 کی ایک ڈوز دیتے ہیں. اس سے ہم شروع کرتے ہیں. اس کے بعد ہم مدر ٹنچر کی چند دوائیاں ہیں جو ملا کے ہم ایک نسخہ بناتے ہیں, اور وہ پیشنٹ کو 7 دن سے 15 دن تک دیتے ہیں. اس مدر ٹنچر میں یا کیو کے جو پوٹنسیاں ہیں اس پہ 5 ادویات ہیں ناظرین, وہ آپ نوٹ بھی کر سکتے ہیں, یہ ویڈیو دوبارہ بھی دیکھ سکتے ہیں, ڈاکٹر صاحب کو یا مجھے فون کر کے بھی پوچھ سکتے ہیں. وہ ادویات, ایک کا نام ہے پروپولس پہلی دوائی ہے کیو میں, جسٹیشیا دوسری دوائی ہے, ایکائرنتھس کیو میں تیسری دوائی ہے, یوفوربیا چوتھی دوائی ہے, اور ویلو 5ویں دوائی ہے. یہ 5 دوائیوں کا نسخہ ہے جس کو ملا کر ناظرین کوئی بھی مریض اپنے ڈاکٹر سے پوچھ کر یا ہمارے جو ممبران ہیں ان سے پوچھ کر بات کر کے وہ لے سکتا ہے. اس کا تھوڑا سا تبصرہ ہم ڈاکٹر صاحب سے لیں گے, لیکن دوسرا نسخہ اس پہ ہم دیتے ہیں جو کہ آواز مکمل طور پر بیٹھ جائے, جہاں لوگ بہت زیادہ سائیکولوجیکلی اور مینٹلی بھی ڈسٹرب ہو جاتے ہیں, کیونکہ یہ بات ہی ایسی ہے کسی کی آواز بند ہونا, گونگا ہو جانا. تو اس پہ بھی ناظرین 5 دوائیاں ہیں, لیکن وہ پوٹنسی میں ہیں اور وہ ڈیلیوشن میں ہیں. اس میں سب سے پہلی دوائی جو ہے وہ ارجنٹم نائٹریکم ہے, 200 پوٹنسی میں. اورم ٹریفولم دوسری دوائی کا نام ہے ناظرین, کاسٹکم تیسری دوائی کا نام ہے, اور آرنیکا مونٹانا چوتھی دوائی ہے, اور لیکسس 5ویں دوائی ہے. ان 5 دوائیوں کو ملا کر 2 یا 3 قطرے ڈائریکٹ ٹنگ پہ لے سکتے ہیں, یا 5 قطرے پانی کی چمچ میں لے سکتے ہیں. یہ آواز کا بیٹھنا جو ہے اس کو مکمل طور پر ٹھیک کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں. اور اس کے بعد ایک نسخہ اور ہم دیتے ہیں ایسے پیشنٹ کو جو آواز مکمل طور پر بیٹھتی تو نہیں, لیکن گلے میں خراش, گلے میں درد, گلے میں کیرے کا گرنا, نزلابی گولی بننا جس کا خراج بہت مشکل سے ہوتا ہے, اور اس طرح کی جو تمام علامات ہیں ناظرین, گلا خشک ہونا, وہ ان تمام علامات پہ ایک اور نسخہ ہے جو ہم 30 پوٹنسی میں 30 کی طاقت میں دیتے ہیں. اور وہ بھی ایسے ہی 3-4 دوائیاں مل کر, ایک کا نام ہے اینٹمونیم ٹارٹ اس کو سادہ لفظوں میں کہتے ہیں, 30 پوٹنسی میں یہ دیتے ہیں. ہیپر سلف 30 پوٹنسی, برومیم 30 پوٹنسی, کالی بائکروم 30 پوٹنسی میں, اور کالی میور 30 پوٹنسی میں. یہ 5 کو ملا کر یہ بھی ایسے ہی 2 قطرے ڈائریکٹ زبان پر یا 5 قطرے پانی کے چمچ میں ہم دیتے ہیں. تو یہ اگر لیا جائے, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک یہ ہے کہ ہم پوچھیں گے ڈاکٹر صاحب سے کہ اگر کالی میور 6x میں اگر 6-7-8 گولیاں گرم پانی میں گھول کر اس کو ہلکا ہلکا سپ لے کر پیا جائے تو اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں. تو اس نسخے پہ ڈاکٹر صاحب آپ بھی ہمارے کیمپوں کا حصہ ہیں, آپ اس میں کوئی تفصیل تھوڑی سی کرنا چاہیں یا اضافہ کرنا چاہیں؟ بالکل ناظرین, ڈاکٹر صاحب نے بہت تفصیل کے ساتھ میڈیسن کا بتایا. اس میں 2-3 چیزیں میں آپ کے گوشگوار کر دیتا ہوں. پہلی بات تو یہ کہ ڈاکٹر صاحب نے بتایا لاس آف وائس یا پیرالیسس آف ووکل کارڈ, یعنی آواز باکس جو ہے اس کا فالجی کیفیت ہو جائے یا آواز صحیح طریقے سے گلے سے نہ نکلے, تو اس میں کون سی میڈیسن دی. ڈاکٹر صاحب نے میڈیسن بھی گنوائی, اس میں تھوڑی سی گزارش مزید کر دیتا ہوں. وہ لوگ جو بہت زیادہ بولتے ہیں یا پھر
तकरीरें करते हैं या फिर स्पीकर टाइप लोग होते हैं, उनके लिए औरम ट्राइफोलियम 200 में या 1 में बहुत अच्छी रेमेडी है। दूसरा सिंगर जो गाने वाले हैं, अमूमन कंसर्ट करते हैं या स्टेज पर आके अमूमन गाने गाते हैं, सर्दी भी होती है तो उनका अगर गला बैठ जाए तो उनके लिए अर्जेंटम नाइट्रिकम है। फिर अगर थकावट की वजह से, ओवर यूज़ ऑफ वॉइस की वजह से हो तो आर्निका मोंटाना हमारे पास बहुत अच्छी रेमेडी है। 1000 पोटेंसी में ली जाए तो बहुत अच्छे असरात दिखाती है। मराइक। फिर तीसरी मेडिसिन वो उन लोगों की है जिनको सर्दी की वजह से गला बैठ जाए, गले का फालज हो जाए, आवाज़ बिल्कुल ना निकले, तो कास्टिकम उनको दी जाती है। कास्टिकम अमूमी तौर पर 200 में या 1000 पोटेंसी में दी जाती है। दिन में 200 में देनी है तो 3 बार दें, 1 कप पानी में डालकर 5 कतरे दिन में 3 से 4 बार पिलाए जाएं। ये हैं मज़ीद। जी जी, ठीक है डॉक्टर साहब। तो हम इससे आगे चलते हैं। हम आपको नाज़रीन बताएं कि हम हर हफ्ते जुम्मे के दिन नज़रिया पाकिस्तान स्कूल गुलिस्तान कॉलोनी और डॉक्टर साहब डॉक्टर मोहम्मद आज़म के क्लिनिक पर पेशावर मोड़ के करीब, दोनों के पते आपके नाज़रीन स्क्रीन पर चल रहे हैं, नंबर दोनों के चल रहे हैं। कोई बात करना चाहे, पूछना चाहे, हमसे मशवरा करना चाहे, फ्री ऑफ कॉस्ट हमारा मशवरा है, कोई अद्वियात लेना चाहे तो इन दोनों जगहों से हमसे बात करके आ सकते हैं। और जुम्मे के दिन शाम को ये तमाम अद्वियात मुस्तहिकीन लोग बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ले सकते हैं। इससे बाद यहाँ मैं ख़त्म करूँगा डॉक्टर साहब आपके शुक्रिया के साथ कि रब्बना आतेना फिद दुनिया हसना वफ़िल आखिरत हसना वक़िना अज़ाबन नार। ए परवरदिगार हमारे, हमको इस दुनिया में भी अच्छाइयाँ अता फरमा, आखिरत में भी अच्छाइयाँ अता फरमा और आग के अज़ाब से बचा। मैं आज सुन रहा था किसी कारी साहब को, वो पढ़ रहे थे वले मन खाफ़ा, सूरह रहमान की आयत, वले मन खाफ़ा मकाम रब्बिही जन्नतान। और जब इस आयत पर पहुँचे सूरह रहमान की तो ज़ारो कतार वो अरबी शख्स रोने लगा, धाड़े मार मार कर रोने लगा। मैं बड़ा हैरान हुआ, हालांकि ये हमने 50,000 बार आयत पढ़ी है, लेकिन जब मैंने गौर किया तो उसका मतलब था वले मन खाफ़ा, और जिसने खौफ किया मकाम रब्बिही, अपने रब के सामने खड़े होने का, हिसाब किताब का, अपने रब के सामने खड़े होने का उसने खौफ किया, उसके लिए जन्नतान, जन्नतें। तो ये एक अंदाज़ था। इस अंदाज से हम ख़त्म करना चाहते हैं कि आप भी अपने रब के सामने खड़े होने का अपने अंदर जज्बा पैदा कीजिए और रब से मांगते रहिए कि ये दुनिया भी अच्छी, और अल्लाह हमें और आपको अपनी नेमतों से नवाजे। तो बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।